إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين. أما بعد، سرکار سید الشهداء ابو عبدالله الحسین اور کربلا، یعنی حسین اور کربلا، یہ دو نام، یہ دو الفاظ، یہ دو نام اور یہ دو حقیقتیں بے پناہ تفکر اور توجہ چاہتی ہیں، بے پناہ تفکر اور توجہ چاہتی ہیں. اس لیے کہ خود یہ دونوں حقیقتیں اب نامتناہی حقیقتیں ہیں. ابھی سلام کے اشعار پیش کیے جا رہے تھے تو مجھے خیال آیا کہ تقریر کے آغاز میں میں بھی دو ایک شعر پہلے عرض کروں. بسم اللہ بسم اللہ. اور وہ بھی ایک خاص پس منظر کے ساتھ. جوش ولیان آبادی نے ایک شعر فرمایا تھا کہ ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے اگر رسول نہ ہوتے تو صبح کافی. یہ شعر ٹھیک ہے مگر جوش جتنے بڑے شاعر ہیں اتنا بڑا یہ شعر نہیں ہے. شعر ٹھیک ہے اور اس شعر میں کئی جہتوں سے اشکال بھی وارد ہو سکتے مگر یہ شعر بار بار سامنے آتا رہا تو میں ایک مرتبہ نہیں کافی مجلس پڑھ رہا تھا ممبر پر تو ایک کیفیت تاریخ ہوئی اور یہ دو مصرے ہو گئے کہ نہ مدرسے نہ مساجد نہ فلسفہ نہ کلام. نہ مدرسے نہ مساجد نہ فلسفہ نہ کلام ثبوت حق کے لیے بس حسین کافی. نہ مدرسے نہ مساجد نہ فلسفہ نہ کلام ثبوت حق کے لیے بس حسین کافی ہے. تو حقیقت یہ، یہ اسے شعر نہ سمجھیے گا، یہ ایک سادہ سا بیان ہے کہ سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام چاہے وہ ذات حق سمدی ہو اور چاہے اس کائنات میں ایک جاری و ساری حق کی حقیقت ہو اور چاہے کسی جزئی واقعے میں حق کی جستجو اور تعین ہو، ہر مرحلے میں حسین کافی ہے. اور چونکہ عنوان یہاں دیکھیے، ہماری جو ثقافت و تہذیب ہو گئی ہے اب اس میں واقعا شاعری اور خطابت دو چیزیں غالب ہیں اور اکثر یہ ہوتا ہے کہ سیمینار کا اعلان ہوتا ہے مگر سیمینار نہیں ہوتا ہے. میں نہایت ادب و احترام سے عرض کر رہا ہوں، سیمینار کا اعلان ہوتا ہے اور تقریریں ہو جاتی ہیں. تقریر کا مزاج الگ ہوتا ہے، تحریر کا مزاج الگ ہوتا ہے. دیکھیں یہ تجربہ کر کے دیکھیں جو حضرات ہیں، جس وقت آپ کے سامنے مائک ہو، آپ کھڑے ہو اور گفتگو کا ارادہ ہو تو ذہن کا عمل مختلف ہوتا ہے.
اور اسی عنوان پر سیم ٹاپک اسی عنوان پر آپ گفتگو کے ارادے سے کھڑے نہ ہو, ہاتھ میں قلم لے لیں تو ذہن کا عمل دوسری طرح سے, ذہن کا عمل بالکل مختلف انداز سے ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ مجلسوں میں جو تقریریں ہوتی ہیں ٹھیک ہے, مشاعروں میں, مسالموں میں, مقاصدوں میں, مناظموں میں نظمیں پڑھی جاتی ہیں, سلام پڑھے جاتے ہیں, شاعری ہوتی ہے, وہ ٹھیک ہے. لیکن جب ہم سیمینار کریں تو سیمینار میں جو ریسرچ کا مزاج ہے وہ باقی رہنا چاہیے, اور جو لوح و قلم کا حق ہے وہ ادا ہونا چاہیے. میں اس وقت آنے سے پہلے مصلے میں بیٹھ کے کاغذ قلم لے کر کوشش کر رہا تھا کہ چند سطریں لکھ لوں, کیونکہ معلوم تو یہ تھا کہ سیمینار نہیں تقریر ہی کرنی ہوگی, لیکن چند سطریں لکھنے کی میں نے کوشش بھی کی. محمد آل محمد دیکھیے, سرکار سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام اور حقیقت کبریٰ, اس کے تعلق سے بھی ایک ادبی ہی واقعے کے ضمن میں میں اپنی بات کہتا ہوا آگے بڑھوں. کراچی میں ایک شاعر ہوا کرتے تھے جان ایلیا صاحب, بہت مشہور شاعر, اور بہت سے حضرات ان کی شاعری کو بہت پسند کرتے. اب ان کی شاعری یا ان کی شخصیت کے تعلق سے تو تبصرہ میں ابھی نہیں کروں گا, لیکن ان کا ایک جملہ اور ایک واقعہ نقل کروں گا جو مجھ سے انیق احمد صاحب نے نقل کیا. انیق احمد صاحب میرا خیال ہے کہ معروف شخص ہیں, انہوں نے مجھ سے کئی مرتبہ مختلف موضوعات میں انٹرویو کے لیے تشریف لائے. تو انہوں نے یہ واقعہ نقل کیا کہ ان سے ایک مرتبہ جان ایلیا صاحب سے اس طرح کی گفتگو ہوئی کہ جان ایلیا صاحب مجلس اعضاء میں تشریف فرما تھے اور بیان مصائب سید الشہداء میں بے پناہ گریا کر رہے تھے. جب مجلس ختم ہو گئی تو انیق احمد صاحب نے ان سے پوچھا کہ آپ تو خدائی کے قائل نہیں ہیں, یہ امام حسین پر اس قدر گریا؟ تو انہوں نے کہا اپنے شاعرانہ اور عام ادبی انداز میں کہ ارے ظالم, خدا ایک تصور ہے, حسین ایک حقیقت. اور یہ جملہ ان کا تھا. جب انیق صاحب نے ان کا یہ جملہ مجھ سے نقل کیا تو میں نے پھر دوسرا جملہ عرض کیا ممبر سے بھی اور زیر ممبر, کہ خدا وہ حقیقت ہے جس کی ایک تجلی کا نام حسین ہے. خدا وہ زندہ حقیقت ہے, وہ زندہ حقیقت ہے جس کی ایک تجلی کا نام حسین ہے. سرکار سید الشہداء امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت, آپ کی حقیقت ذات, آپ کا مرتبہ, کسی ادیب اور خطیب اور کسی شاعر کے لفظوں میں یہ توانائی نہیں ہے کہ اس کی ترجمانی کر سکے. یہ کوئی مبالغہ نہیں, یہ سب کند اور سادہ سب اعتراف ہے, عاجزی ہے. ایک اردو زبان اور ادب کیا, دنیا کی کوئی زبان اور کوئی ادب ایسا نہیں ہے جس پر واقع کربلا اور سرکار سید الشہداء کا کچھ نہ کچھ اثر نہ پڑا ہو. لیکن اردو زبان وہ خوش قسمت زبان ہے جسے یہ اعزاز ہے کہ اس نے شروع سے, جب سے اردو زبان کی تاریخ شروع ہوتی ہے تب سے ذکر حسین کے سہارے ہی سے اس نے بولنا سیکھا. اردو زبان کی تاریخ سے آپ سرکار سید الشہداء کے
تذکرے کو، ان کے ذکر مبارک کو جدا نہیں کر سکتے. اور اس ضمن میں میں ایک بات اور عرض کر دوں کہ خود اردو زبان کی بقا کے متعلق ہم تو ہندوستان سے تعلق رکھتے ہیں، تو وہاں اکثر بحثیں ہوتی رہتی ہیں کہ اردو کا مستقبل کیا ہے، اردو باقی رہے گی کہ مٹ جائے گی. جب مجھ سے یہ سوال کیا جاتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ وہ زبان کبھی نہیں مٹ سکتی جس میں ذکر حسین ہوتا ہو. مٹ نہیں سکتی. اب اس زبان کو کوئی مٹا نہیں سکتا، اور اس کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب، اب یہ آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ ایک عقیدت مندانہ بیان ہے، بالکل ادبی موازین پر، ادبی موازین پر اور ادبی تنقیدی نظریات کے حوالے سے میں اس پر گفتگو کے لیے تیار ہوں. اور ذاتی تجربہ میرا سن لیجیے، یہاں تک کہ زبان کی بقا و گسترش کی بات ہے، کہ ایک مرتبہ مجھے افریقہ جانا ہوا، اور افریقہ میں بھی زنجبار. جب زنجبار میں پہنچا، حالانکہ مجھے زنجبار یونیورسٹی میں وہاں پر کچھ پروگرام تھا، لیکن وہاں جب لوگوں کو اطلاع ہوئی کہ میں زنجبار آیا ہوا ہوں، تو وہاں پر کچھ مومنین آ گئے. وہ حضرات خواجہ شیعہ اثنا عشری جماعت سے تعلق ہے. خواجہ حضرات کا تعلق خاندانی اور نسبی طور پر ہندوستان کے گجرات سے ہے، تو ان کی مادری زبان جو ہے وہ کچھی گجراتی ہے، جو وہ ہر جگہ باقی رکھنے کی کوشش کرتے. پھر جو وہاں کی مقامی زبان ہے وہ سواحلی زبان ہے، اور دوسری افریقی قبائلی زبانیں ہیں، اور ان کی کاروبار کی زبان جو ہے یا ان کی علمی زبان اور ادبی زبان جو ہو سکتی ہے وہ انگریزی زبان. تو جب مجھے بلایا گیا تو میں بہت ہی تردد اور تامل میں تھا کہ آخر میں یہاں کس زبان میں گفتگو کروں. اعلان ہو گیا تھا کہ مجھے بیان کرنا ہے، مجلس اعضاء ہے. میں بیٹھا تھا اور میری مشکل حل کس نے کی؟ خود انہی حضرات. اچھا، یہ وہ حضرات ہیں جو 200 برس اور 300 برس سے انڈیا آئے نہیں ہیں، یہ وہی ہیں. نہ ہندوستان سے ان کا تعلق ہے، نہ پاکستان سے تعلق ہے، وہ افریقی ہو چکے ہیں، نیشنلٹی ان کی افریقی. ان میں سے جو پیشخانی کے لیے صاحب ممبر میں بیٹھے، انہوں نے جو بیان شروع کیا وہ اردو زبان میں تھا. اردو میں خواجہ، خاندانی خواجہ، جس کی مادری زبان یا گجراتی تھی یا کچھی، اور اس کی کاروبار کی زبان انگریزی، باقی وہاں ماحول جو ہے وہ سواحلی اور افریقی زبانیں، لیکن مجلس اعضاء میں وہ اردو میں بیان کر رہے تھے، اردو کے شعر پڑھ رہے تھے، اردو کے مرثیے پڑھ رہے تھے، اردو کے نوحے پڑھے گئے وہاں پر. اور ان نہ صرف بوڑھی اور بزرگ نسل بلکہ ان کے بچوں نے، بچے پارٹیسپیٹ کر رہے تھے، نوجوان، اور وہ اردو کے مصرعے دہرا رہے تھے اور سمجھ رہے تھے کہ کیا بات کہی جا رہی ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ اردو زبان نے بفیض ذکر امام حسین علیہ السلام اپنے جغرافیائی حدود میں بھی اضافہ کیا ہے، اور اپنی بقا کی ضمانت بھی حاصل کی. اب رہا کہ اردو ادب پر واقعہ کربلا کا، میں صرف عنوان میں غالباً کربلا ہے، لیکن میرا ذہن جو ہے وہ ہمیشہ تجزیاتی ذہن واقع ہوا ہے. دیکھیے، لفظ کربلا اگر تنہا کربلا ہو، لفظ کہیں لکھا ہو، تو کئی جہتوں سے ذہن سوچ سکتا ہے. کربلا سے مراد کیا؟ حادثہ کربلا ہے، یا کربلا سے مراد کیا؟ شہر کربلا ہے. اگر حادثہ کربلا ہے تو کربلا سے مراد کیا ہے؟ وہ تدبیریں جو باطل نے اختیار کی تھی، یا وہ حکمتیں جو حق نے اختیار کی؟ کربلا تمہارے کا ہے نا، اور اسی لیے دو بہت چھوٹے چھوٹے مصرے، بہت چھوٹے چھوٹے مصرے، یہ بھی مجھے یاد آتے ہیں کہ
جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، امام حسین، حسین اور کربلا دونوں میں اگر فرق کرنا ہو، اور کربلا کا وہ مفہوم جو اب ہمارے ذہنوں میں ہے، یعنی جس میں کرب اور بلا کا مفہوم ہے، درد، رنج، الم، مصیبت، آزمائش، امتحان، کرب اور بلا سے ملا کر کربلا سمجھتے ہیں لوگ، حالانکہ یہ وہ معنی ہیں جو اس لفظ میں پیدا ہو گئے ہیں اور ہم نے پیدا کر دیے ہیں. اصل لفظ کربلا جو ہے، یہ جو شہر کا نام چلا رہا ہے، جب آپ تاریخی تحقیق کریں گے تو جو سامی زبانیں ہیں، جو وہاں کی بابلی زبانیں ہیں، اس میں کربلا کا لفظ بہت مقدس ہے. کربلا کہتے ہیں اس جگہ کو جو اللہ کے واحد و کریم و رحیم و عظیم و قہار کی عبادت گاہ ہو. کربلا یہ نام ہے اس جگہ کا، اس زمین کا جو عبادت کے لیے مخصوص ہو. تو کربلا حسین کے لیے مخصوص تھی، حسین کربلا کے لیے مخصوص تھی، عبادت کا رشتہ تھا. یہ ہے اس کا تاریخی اور لسانیاتی پس منظر. لنگوسٹک پوائنٹ آف ویو سے جب آپ تحقیق کریں گے تو لفظ کربلا عربی زبان کا لفظ بھی نہیں ہے. کربلا عربی زبان کا لفظ نہیں ہے، یہ میسوپوٹامیا کی جو اور زبانیں تھیں وہاں پر، بابلی زبانیں، ان میں سے یہ لفظ چلا آ رہا ہے، اور بھی دوسرے الفاظ ہیں. تو یہ ایک تحقیقی موضوع ہے الگ. اس وقت جو اردو زبان میں سلاموں میں، مرثیوں میں، تقریروں میں لفظ کربلا استعمال کرتے ہیں لوگ، اس میں تقریباً وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کرب اور بلا سے مرکب ایک لفظ ہے، حالانکہ ایسا. لیکن بہرحال اس واقعے کے تعلق سے کرب اور بلا کا مفہوم پیدا ہو گیا. تو کربلا میں ظاہر ہے کہ کربلا برپا کس نے کی، حق نے یا باطل طاقت نے؟ کربلا کس نے کیا؟ کربلا تو یزیدی فوج نے برپا کی. یہ اعجاز کردار حسین ہے کہ وہ تمام تدبیریں جو باطل نے اختیار کی تھیں، اب وہ کربلا باطل کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتی، بلکہ وہ حق کی پیروزی اور حق کی فتح مندی اور حق کی سربلندی کا ایک استعارہ بن چکی ہے. یہ لفظ حق کا استعارہ بن چکا ہے. لیکن پھر بھی جب اس طرح تجزیہ ہم کریں گے تو لفظ کربلا پر اسم گرامی حسین کہیں بلند تر عظمتوں کا حامل نظر آئے گا. تو واقعہ کربلا، یعنی وہ واقعہ جس میں سرکار سید و شہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کے حق اور باطل کے معرکے میں حق کی مدد فرمائی، حسین علیہ السلام نے حق کی نصرت فرمائی اور حق کو لازوال فتح عطا فرمائی، اس واقعے کا اثر اردو زبان و ادب کی ہر صنف پر ہے، نثر اور نظم، نثر سے شاعری تک، شاعری سے نثر تک، اور یہاں تک کہ غزلوں میں، نظموں میں، رباعیوں میں. مرثیہ اور سلام تو ہی ہے مخصوص واقعہ کربلا کے ذکر کے لیے. تمام اصناف سخن میں اور نثر میں، یہاں تک کہ ڈرامہ، افسانہ، ناول، تنقید، تحقیق، ہر صنف میں کربلا کے اثرات موجود ہیں. اب ظاہر ہے کہ محدود وقت ہے، جیسا کہ آپ نے خود فرمایا تھا کہ عنوان اتنا وسیع ہے کہ اس میں تو کئی دن کا سیمینار ہو سکتا ہے. میں صرف چند حوالے دوں گا. اردو زبان ظاہر اکثر زبانوں کی طرح شاعری سے شروع ہوئی، اور قلی قطب شاہ سے لے کر ولی دکنی اور میر وغیرہ وغیرہ سے لے کر وہ آگے بڑھتی رہی. قدیم سے قدیم ترین شاعر کو آپ تلاش کریں، آپ کو اس کے کلام میں امام حسین کا تذکرہ ملے گا. شاعری میں تو یہ، نثر میں سب سے پہلی اردو کی کتاب جو مستقل کتاب لکھی گئی وہ کربلا کتھا ہے. جس پر مشہور محقق
مالک رام نے اور ڈاکٹر سید مختار ڈاکٹر مختار الدین احمد آرزو نے جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ آف عربک کے ہیڈ تھے, انہوں نے تحقیق کی اور یہ مینوسکرپٹ انہوں نے جا کے جرمنی سے ڈسکور کیا اور اس پہ متنی تحقیق کی اور مقدمہ لکھا اور اسے چھپوایا. پہلی کتاب کربل کا تھا ہے, اسی لیے میں نے کہا تھا کہ اردو نے تو بولنا سیکھا نام حسین کے صدقے میں. اور پھر ابتدائی اور کتابیں جو مستقبل کتابیں لکھی گئیں, کربل کا تھا اور اس کے بعد دہ مجلس, میر حسن نے دہ مجلس لکھی. میر حسن میر انیس کے دادا, وہی مثنوی والے میر حسن, مثنوی گلزار نسیم, ارے گلزار نسیم تو پنڈت دیا شنکر نسیم کی ہے, سحر البیان, مثنوی سحر البیان والے میر حسن, انہوں نے نثر میں جو کتاب لکھی وہ دہ مجلس ہے, کربلا سے متعلق ہے. اس کے بعد نخل ماتم لکھی گئی, ضیاء الابصار لکھی گئی, زبدۃ المصائب لکھی گئی. یعنی شروع کی آپ تاریخ اردو نثر کی اٹھا کے دیکھیں تو میر امن کی نثر سے پہلے اور ڈپٹی نذیر احمد کی نثر سے پہلے اور جناب والا مولانا شبلی کی نثر سے پہلے, ان لوگوں سے پہلے, مولانا محمد حسین آزاد سے پہلے, جو نثر کا ذخیرہ ہے اردو ادب میں وہ سب کربلا اور حسین کی عطا ہے. یہ چند نام ہیں, چونکہ سفر میں ہوں, ورنہ تفصیل سے اگر عرض کروں تو بہت, یعنی کتابوں کی ایک فہرست طویل ہے. پھر جب مختلف اصناف میں لوگوں نے قلم اٹھایا اور ہماری نثر ترقی کر کے آگے بڑھی, تو میں منتشر حوالے دے رہا ہوں ترتیب سے نہیں. منشی پریم چند آپ سب ان کو جانتے ہوں گے, اردو کہانی اور ہندی کہانی کا بہت بڑا نام ہے نا. منشی پریم چند نے ایک ڈرامہ لکھا تھا جس کا عنوان تھا کربلا. بڑا اچھا ہوگا اگر آپ کا اردو مرکز انٹرنیشنل اس کربلا منشی پریم چند کے ڈرامے کو پھر یہاں سے چھپوائے, یا کم سے کم پورا ڈرامہ جو ہے ان کا وہ ویب سائٹ پر ڈال دیا جائے, آپ کے ویب سائٹ پر. اسی طرح عصمت چغتائی, سب لوگ انہیں افسانہ نگار اور ناول نگار سمجھتے ہیں, ان کے متعلق کتنی اختلافی باتیں ہیں. یعنی بعض حضرات سوچ رہے ہوں گے کہ میں اس امامے اور اس لباس کے ساتھ ان کا نام بھی نہیں لوں. عصمت چغتائی نے پورا ایک ناول لکھا ہے جس کا نام ہے ایک قطرہ خون, اور وہ امام حسین اور کربلا کے متعلق ہے. کیا کہنے, آپ دیکھیں ناول لکھا ہے کس نے, عصمت چغتائی نے, وہی جنہوں نے اس طرح کے ناول اور افسانے لکھے تھے انہوں نے امام حسین پر پوری, یعنی آپ اجازت دیں کہ میں اگر اس میں اس وقت تو ایک دو سطر ہی صحیح اس کی میں حوالہ دیتا ہوں. آج کل جو ایک بہت اچھا ادارہ اور بہت اچھی تنظیم ہندوستان میں دہلی میں کام کر رہی ہے, ریختہ, تو ریختہ کی ویب سائٹ پر ایک قطرہ خون یہ ناول موجود ہے. میں بس اس کے پہلے صفحے پر لکھی ہوئی سطر کو سنا دیتا ہوں پھر آگے بڑھتا ہوں. یہاں کچھ انٹرنیٹ کا مسئلہ سلو بہت ہے, خیر اب حوالہ میں نے دے دیا. اسی طرح جدید, یعنی بہت سے ہیں, یعنی ایک دو نام نہیں بہت سے ہیں, قرۃ العین حیدر, قرۃ العین حیدر نے اپنی تحریروں میں جس طرح واقعہ کربلا اور امام حسین اور ان سے وابستہ تذکرے کو اور تہذیب کو جگہ جگہ اس کی ترجمانی کی ہے, ظاہر ہے کہ کوئی کام کرے تو ایک مستقل مقالہ تیار ہو جائے. انتظار حسین, انتظار حسین صاحب ابھی حال میں ان کا انتقال ہوا ہے, اور انتقال سے کوئی ڈیڑھ مہینے پہلے جب میں لاہور پہنچا تو وہ
انہوں نے اپنی تمام تر بزرگی اور بزرگواری کے باوجود یہ کرم فرمایا کہ جہاں میں ٹھہرا ہوا تھا تشریف لائے, ملاقات کی, اور اپنی یہ دو کتابیں انہوں نے عنایت فرمائی. اس میں ایک ان کی خود نوشت ہے جستجو کیا, اور ایک کتاب ہے اپنی دانش میں جو ان کے مقالات کا مجموعہ ہے. اس میں ایک مضمون ہے قید خانے میں تلاتم ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ مرزا دبیر علیہ الرحمہ کا بہت مشہور مرثیہ ہے, قید خانے میں تلاتم ہے کہ ہند آتی ہے. اب آپ ذرا دیکھیے گا کہ اس مرثیے کو بنیاد بنا کر قرۃ العین حیدر نے ایک عظیم شاہکار تخلیق کیا تھا, اور پھر اس پر جب ادبی دنیا میں بحث شروع ہوئی تو اس پر انتظار حسین نے یہ مضمون لکھا. میں چند سطریں اس کی اقتباس کے طور پر پیش کر رہا ہوں. کہتے ہیں, انیس اور دبیر اپنے زمانے کے دو بڑے ڈرامہ نگار تھے. اچھا, یہاں ہمارے شفیق محترم اقبال رضوی صاحب تشریف فرما ہیں, اور جیسے ہی میں نے ڈرامہ نگار کہا تو ان کے چہرے پہ ایک تبسم مسکراہٹ آئی. دیکھیں, ہمارے اردو معاشرے میں افسانہ, ناول, ڈرامہ, یہ سب الفاظ جو ہیں پتہ نہیں عجیب و غریب منفی معنویت کے ساتھ سنے جاتے تھے, اور ہم جیسے طالب علموں کو تو اجازت نہیں تھی کہ ہم افسانے کی کوئی کتاب اٹھا لیں ہاتھ میں, ورنہ پھر ہاتھ کو دھونا پڑتا. دیکھیے, فکشن, جو بڑے رائٹرز نے فکشن لکھا ہے اس میں بھی وہ اخلاقی قدروں کی ترجمانی کرتے ہیں, اور اس سے زندگی بسر کرنے کا سلیقہ ملتا ہے, اور اچھا ادب ہمیشہ انسان کی شخصیت کو ایلیویٹ کرتا ہے. تو لفظ ڈرامہ سے یا ڈرامہ نگاری سے آپ یہ نہ سمجھیں کہ کوئی عام سی بات ہے, بلکہ ارسطو نے, افلاطون نے, اور اس طرح کے فلسفیوں نے اور حکیموں نے اپنے معاف ضمیر کو, اپنے حکیمانہ افکار کو ڈرامے کی شکل میں, تخلیق میں پیش کیا ہے. اور انیس و دبیر کے مرثیوں میں ڈرامائی عنصر تو ہے, بہت ہے. یہ کہتے ہیں کہ انیس اور دبیر اپنے زمانے کے دو بڑے ڈرامہ نگار تھے. یہ بیان قرۃ العین حیدر کا ہے. میں اس میں صرف اتنا اضافہ کروں گا کہ انیس و دبیر کے بعد اس روایت میں تیسری ڈرامہ نگار خود قرۃ العین حیدر بھی. یہ جملہ انتظار حسین کا. اب میں پورا مضمون جو نہیں سناؤں گا, لیکن ابو فرماتے ہیں کہ ہوا یوں کہ ایک عزیز, ان کا افسانہ قید خانے میں تلاتم ہے کہ ہند آتی ہے, پڑھ کر بہت بھنایا, ابھی ان کی زبان ہے, میرے پاس آیا اور کہنے لگا یہ تحریر افسانہ تو ہے نہیں, اور اگر قرۃ العین حیدر کو مرثیہ لکھنے کی ہوڑک اٹھی تھی تو سیدھا سادہ مرثیہ لکھتی. میں نے کہا کہ بھائی, سیدھا سادہ مرثیہ جسے کہتے ہیں وہ تو انیس و دبیر پر آ کر تمام ہو گیا, پھر قرۃ العین حیدر کیا کرتی؟ دولہا صاحب بننا انہیں گوارا نہیں تھا, اور شاید وہ دولہا صاحب بن بھی نہیں سکتی تھیں. پھر انہیں اپنی ہی زمین میں اس مضمون کو آزمانا پڑا. اب یہ جو ریفرنسز ہیں, دولہا صاحب, عروج, اور یہ سب, یہ ادبی حضرات جانتے ہیں کہ کیا ہے. خیر, اب اس میں یہ دیکھیں کہ واقعہ کربلا کو سامنے رکھ کر جو انہوں نے لکھا ہے, میں پورا مضمون نہیں دہرا سکتا, مجھے خود کچھ اور عرض کرنا ہے. بس یہ جملہ سن لیجئے, یہ یوم, وہ جو بیان ان کا ہے, اس کے بعد انتظار حسین صاحب کہتے ہیں کہ یہ یوم عاشور کی شام ہے, یا دہشت بھری اکیسویں صدی کے شب و روز ہے. اکیسویں صدی کے شب و روز. تو بہرحال آپ دیکھیں کہ یہ میں نے چند بکھرے ہوئے حوالے دیے. اردو ادب کا آغاز شعر سے ہوا ہو یا نثر سے, شاعری میں بھی واقعہ کربلا اور حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی ترجمانی ہے, نثر میں بھی ہے, مستقل تصنیفیں لکھی گئیں شروع میں, آغاز میں, اور پھر افسانوں میں, ناول. انتظار حسین کا ایک زمانے میں بہت بیمار تھا,
اور میرا ایک اسکول کا ساتھی آیا عیادت کے لیے اور ایک کتاب ساتھ لایا. انتظار حسین سے میرا پہلا تعارف یوں ہوا. ظاہر ہے وہ جانتا تھا کہ میں مولوی ابن مولوی ابن مولوی تو میں نے کبھی کوئی ناول اٹھا کے دیکھا نہیں ہو. وہ ان کا ایک ناول آیا غالباً تذکرہ تھا یا بستی, اور کہا بھائی یہ پڑھیں تو صحیح آپ. میں نے کہا جا